Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear student. I am Abdul Basit, your guided English teacher. Dear student, आज हम लेसन नंबर 28 के बारे में पढ़ेंगे जिसका मेन टाइटल है द मर्डर ऑफ रॉजर एक्रॉयड। रॉजर एक्रॉयड का कत्ल। इसका सब टाइटल है डॉक्टर शेपर्ड एंड द ब्रेकफास्ट टेबल। डॉक्टर शेपर्ड नाश्ते की मेज पर। सबसे पहले हम इस लेसन में जो आने वाले कैरेक्टर्स हैं उनको देख लेते हैं। इस पूरी स्टोरी में कौन कौन से कैरेक्टर जो है वो इन्वॉल्व हैं। पहला कैरेक्टर है डॉक्टर शेपर्ड, दूसरा कैरेक्टर कैरल। बुनियादी तौर पर इस लेसन में ज्यादा जिक्र इन दोनों कैरेक्टर्स का आएगा। उसके बाद नेक्स्ट कैरेक्टर है मिस्टर एशले फराज, उसकी मिसेज है मिसेस फराज, और रॉजर एक्रॉयड जिसके नाम पे ये टाइटल है लेसन का, और मिस पैटन जो है वो रॉजर एक्रॉयड की मिसेज है। राल्फ पैटन जो है वो रॉजर एक्रॉयड का सौतेला बेटा है। फ्लोरा जो है वो भतीजी है रॉजर एक्रॉयड की, और हरक्यूल पायरट जो है ये मर्डर का जो इन्वेस्टिगेटर है वो है। ये हैं इस लेसन के बेसिक कैरेक्टर जिनके गिरते पूरी की पूरी लेसन की कहानी जो है वो घूमती है। होता डियर स्टूडेंट यूं है कि रॉजर एक्रॉयड जो है वो मिस पैटन के साथ शादी करता है। मिस पैटन जो कि ऑलरेडी जो है बेवा होती है, उनका बेटा जो है वो ये राल्फ पैटन होता है। शादी के थोड़े से अरसे के बाद ही मिस पैटन का इंतकाल हो जाता है, लिहाजा जैसे ही इसकी डेथ होती है मिस पैटन की, अब ये रॉजर एक्रॉयड अपने इलाके का एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन और दौलतमंद इंसान होता है। और इसकी बीवी के इंतकाल के बाद मिसेस फरार जो है, जो कि मिस्टर एशले फरार की बीवी होती है, अब मिसेस फरार मिस्टर एशले के साथ शादी करती है। मिस्टर एशले बहुत बड़ी उम्र के होते हैं और मिसेस फरार इससे शादी करती है इसकी दौलत की वजह से। लिहाजा जब मिस पैटन का इंतकाल होता है तो ये अफवाह फैल जाती है उस इलाके में कि जो रॉजर एक्रॉयड है वो मिसेस फरार को पसंद करता है और ये दोनों जो है वो आपस में एक दूसरे से शादी करना चाहते हैं। अब रास्ते की रुकावट जो होता है वो होता है मिस्टर एशले मिसेस फरार के लिए। लिहाजा एक दिन मौका पा के मिसेस फरार जो है वो अपने शौहर मिस्टर एशले को जहर दे देती है और उसका इंतकाल हो जाता है। और फिर डॉक्टर शेपर्ड जो कि फैमिली डॉक्टर होता है, फराज फैमिली का भी और रॉजर एक्रॉयड का भी अच्छा दोस्त होता है, डॉक्टर शेपर्ड जो है जाहिर बात है आके पोस्टमार्टम करता है और पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है वो शाया करता है। और मिसेस फरार के कहने के ऊपर डॉक्टर शेपर्ड जो है वो इसको सुसाइड करार दे देता है कि क्योंकि इसने खुद जो है ना ओवर ड्रिंकिंग की है, तो इसकी वजह से जाहिर बात है इसको किसी ने मारा नहीं है, ये खुद जो है वो मरा है। ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है वो डॉक्टर शेपर्ड शाया कर देता है। लिहाजा मिसेस फरार जिसने अपने शौहर मिस्टर एशले को मारा हुआ होता है वो बच जाती है। अब क्योंकि डॉक्टर शेपर्ड जो है वो चश्मदीद गवाह होता है इस मर्डर का कि मिसेस फरार ने मिस्टर एशले को मारा है, लिहाजा डॉक्टर शेपर्ड जो है वक्तन फवक्तन जो मिसेस फरार है इसे पैसे के हवाले से ब्लैकमेल करता है। इब्तिदान तो वो इससे काफी सारा पैसा ले लेता है, लेकिन बाद में भी इसको ब्लैकमेल करता रहता है मुख्तलिफ मौके पर इस कत्ल की दास्तान याद दिला के कि अगर मेरी डिमांड को पूरा ना किया गया तो मैं फिर जो है वो इसके हवाले से लोगों को बता दूंगा। अब क्योंकि रॉजर एक्रॉयड और मिसेस फरार का अफेयर होता है, लिहाजा मिसेस फरार जो है वो रॉजर एक्रॉयड को इस सारी की सारी सूरत हाल के बारे में बताती है कि इस तरह से डॉक्टर शेपर्ड जो है, इस तरह से एक शख्स, मुझे डॉक्टर शेपर्ड का नाम नहीं लेती है क्योंकि रॉजर एक्रॉयड जो है वो डॉक्टर शेपर्ड को भी जानता है, अच्छा दोस्त होता है, तो वो उसको बताती है कि मुझे एक शख्स पैसे के हवाले से ब्लैकमेल कर रहा है। लिहाजा क्योंकि डॉक्टर शेपर्ड रॉजर एक्रॉयड का अच्छा दोस्त होता है, वो उसको अपने पास बुलाता है और उसको बताता है कि तुम्हें पता है अच्छी तरह से कि मैं और फरार जो है वो एक दूसरे को पसंद करते हैं और शादी करना चाहते हैं, लेकिन फराज ने मुझे बताया है कि एक
کو بلیک میل کر رہا ہے پیسے کے حوالے سے. اب جس وقت وہ گھر میں بیٹھے ہوئے یہ ساری کی ساری ڈسکشن کر رہے ہوتے ہیں راجر ایکرائڈ اور ڈاکٹر شیپرڈ، اسی دوران جو ہے وہ اس کا نوکر آ کے اس کو ایک روپیہ دیتا ہے راجر ایکرائڈ کو، جو کہ مسز فرار نے بھیجا ہوا ہوتا ہے. اس رکے میں مسز فرار جو ہے وہ اس بلیک میلر کا نام بھی بتا دیتی ہے، اور وہ بلیک میلر بنیادی طور پر ڈاکٹر شیپرڈ ہی ہوتا ہے. اب کیونکہ وہ سامنے ہی بیٹھا ہوتا ہے ڈاکٹر شیپرڈ راجر ایکرائڈ کے، اور اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہی جو ہے نا شخص ہے جو کہ مسز فرار کو بلیک میل کر رہا ہے. اب وہ جو ڈاکٹر شیپرڈ ہے وہ پوچھتا ہے راجر ایکرائڈ سے کہ یہ جو بلیک میلر ہے وہ کون ہے، اس کا نام بتاؤ. اس نے کہا نہیں مجھے اس کا نام پتہ چل گیا ہے لیکن میں ابھی نہیں، بعد میں آپ کو بتاؤں گا. اب جب تو یہ کہتا ہے کہ مجھے اس کا نام پتہ چل گیا تو اب ڈاکٹر شیپرڈ جو ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے کہ اگر اس کو بتا دیا مسز فرار نے، ظاہری بات ہے میں ہی ہوں، لہٰذا پھر وہ پلان کرتا ہے ڈاکٹر یہ راجر ایکرائڈ کے مارنے کا. لہٰذا وہ وہیں پر جانے سے پہلے راجر ایکرائڈ کا مرڈر کر دیتا ہے ڈاکٹر شیپرڈ، اور کھڑکیاں دروازے کھول دیتے ہیں. اسی کمرے میں اس کے بیٹے رالف کے جوتے پڑے ہوتے ہیں، ان جوتوں پہ خون لگا دیتا ہے اور ایسے ظاہر کرتا ہے کہ جیسے کھڑکی سے کسی چور نے آ کے اور پھر جو ہے وہ راجر ایکرائڈ کا مرڈر کیا. تو پہلا مرڈر جو ہے وہ راجر ایکرائڈ کا کر دیتا ہے ڈاکٹر شیپرڈ، کیونکہ اس کو پتہ چل چکا ہوتا ہے کہ بلیک میلر ڈاکٹر شیپرڈ ہی ہے. اور پھر اس کے بعد اس کا مرڈر کرنے کے بعد وہ مسز فرار کے پاس جاتا ہے اور پھر مسز فرار کا مرڈر کر دیتا ہے. تو بیک ٹو بیک جو ہے وہ دو مرڈر جو ہے ڈاکٹر شیپرڈ کرتا ہے. اور ان مرڈرز کو کرنے کے بعد کیونکہ یہ فیملی ڈاکٹر ہوتا ہے تو جب یہ گھر آتا ہے تو کال آتی ہے کہ مسز فرار کی ڈیتھ ہو گئی ہے. ڈاکٹر شیپرڈ وہاں جاتا ہے، جیسے اس کی فرضی رپورٹ بنائی ہوئی ہوتی ہے مسٹر ایشلے کے قتل کی، ویسے ہی مسز فرار کی فرضی رپورٹ بنا دیتے ہیں. اور پھر جب واپس گھر آتا ہے تو پھر یہ جو سب ٹائٹل ہے ڈاکٹر شیپرڈ ایٹ دا بریک فاسٹ ٹیبل. کیرولین جو کہ ڈاکٹر شیپرڈ کی بہن ہوتی ہے، یہ ایسا کیریکٹر ہے کہ پورے علاقے کی خبریں اس کے پاس آ جاتی ہیں. اور وہ کیسے آتی ہیں؟ کیونکہ مختلف جو کام کرنے والے گھر کے نوکر ہوتے ہیں وہ علاقے کی خبریں اس تک آ کے پہنچاتے ہیں. پھر مسز فرار کے گھر میں کام کرنے والے نوکر اور ڈاکٹر شیپرڈ کے گھر میں کام کرنے والے نوکر بھی ایک ہی ہوتے ہیں. لہٰذا تمام خبریں جو ہے وہ کیرولین تک پہنچ جاتی ہیں. لہٰذا کیرولین مسز فرار کے ہسبینڈ کو جو ہے وہ مرڈر کرا دیتی ہے کہ مسز فرار نے اس کو مارا ہے. اور پھر جب مسز فرار کے بارے میں ڈاکٹر کہتا ہے کہ اس نے اس کا جو ہے وہ قتل ہو گیا ہے تو وہ کہتے ہیں، یہ کیرولین کہتی ہے کہ احساس جرم کی وجہ سے جو ہے نا خود کو مسز فرار نے مار لیا، لیکن اصل میں تو دونوں کا مرڈر ہوا ہوتا ہے. اب اسی دوران میں فلورا جو کہ بھتیجی ہوتی ہے راجر ایکرائڈ کی، وہ ہرکیول پائرٹ جو کہ انویسٹیگیٹر ہوتا ہے، جیسے CID رپورٹر ہوتے ہیں، وہ پورے کے پورے جو ہے وہ معاملے کو انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ ہرکیول کو کہتی ہے کہ میں اپنے چچا کے قتل کی پوری انویسٹیگیشن کرنا چاہتی ہوں. لہٰذا پھر ہرکیول پائرٹ جو ہے وہ پورے واقعے کی کڑیاں جو ہے وہ آپس میں ملاتا ہے. ابتدان جو ہے جو مشکوک لوگ ہوتے ہیں جن پر شک جاتا ہے کہ انہوں نے قتل کیا ہوگا وہ رالف ہے، جیسا کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے کہ خون آلود جوتے جو ہے وہ ڈاکٹر شیپرڈ اس کے نشان لگا دیتا ہے کمرے میں. اور بٹلر جو کہ ان کا خانسامہ ہوتا ہے جس نے پارسل آ کے دیا ہوتا ہے، ان پر شبہ جاتے ہیں. لیکن اس کے بعد پھر جب ہرکیول پائرٹ باقی شواہد کو اکٹھا کرتا ہے تو اس کے بعد وہ اس نتیجے پہ پہنچ جاتا ہے کہ اصل میں ان دونوں لوگوں کا جو قاتل ہے وہ ڈاکٹر شیپرڈ ہے. اور پھر وہ تمام لوگوں کو اکٹھا کرتا ہے اور ان کو کہتا ہے کہ دیکھیں قاتل تک میں پہنچ گیا ہوں، اب قاتل خود آگے آ جائے تو بہتر، ورنہ میں ساروں کے سامنے بتا دوں. کوئی سامنے نہیں آتا، سب جانے لگتے ہیں. تو اس وقت جو ہے وہ ہرکیول ڈاکٹر شیپرڈ کو روک لیتا ہے، باقی سب کو بھیج دیتا ہے اور اس کو بتا دیتا ہے کہ تمام شواہد یہ ثابت کرتے ہیں کہ یہ قتل تم نے کیا ہے. اب یا تو مان لو ورنہ پھر میں پولیس کو بلا کے پھر سارے شواہد دکھا کے منوا لوں گا. ڈاکٹر شیپرڈ جو ہے اس بات کو ایڈمٹ کر لیتا ہے کہ میں نے ہی یہ قتل کیے ہیں. اب ہرکیول کہتا ہے یا تو پولیس کے حوالے کر دیں تمہیں، یا پھر تم بھی اسی قسم کی موت اپنے لیے اس موت کا فیصلہ کر لو جیسی موت تم نے مسٹر ایشلے اور مسز فرار کو زہر کے ذریعے سے دی ہے. لہٰذا ڈاکٹر شیپرڈ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے مجھے بھی زہر کا انجیکشن لگا کے اور ویسی موت دے دو، کیونکہ اگر پولیس کو بلاؤ گے تو پھر پورے علاقے میں میری بدنامی ہو جائے گی اور میری جو ایک ہی بہن ہے وہ ساری زندگی کسی کو منہ نہیں دکھا
چیپٹر جو ہے وہ اپنے انجام کو پہنچتا ہے اور یہ کہانی اختتام پذیر ہوتی ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، دس واز آل اباؤٹ دس لیسن. امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر اس لیسن کے حوالے سے کسی بھی قسم کی کنفیوژن ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر کے پوچھ سکتے ہیں. اللہ حافظ.